میدان کارزار میں تنہا حسین نے ملاحظہ فرمائے گا ذرا جہاں جہاں بھی مطلب بطور خاص میدان کارزار میں تنہا حسین نے آپ کی سماعتوں کے حوالے مطلب پیش کرو ملاحظہ فرمائے گا حضرات چھوڑا نہیں نماز کو پیاسا حسین نے کارزار میں تنہا حسین نے آپ کی سماعتوں کے حوالے ملاحظہ فرمائے گا مطلب میدان کارزار میں تنہا حسین مصر ثانی ملاحظہ فرمائے گا جہاں جا بھی ہے مصر ثانی توجہ کا طالب ہوں دہلا دیا ستم کا کلے جا حسین نے دہلا دیا ستم کا کلے جا حسین نے اور یہ حسن مطلب بھی ملاحظہ فرمائے گا کافی ایک ہدایت چاہوں گا پلکوں کو دیکھے عشقوں کا کعبہ حسین نے مصرا سنے ذرا بتا رہا ہوں تعلیم پلکوں کو دیکھے عشقوں کا کعبہ حسین نے مصر ثانی پہ خصوصی توجہ چاہیے حضرات آنکھوں کو کر دیا ہے مدینہ حسین نے توجہ کا تعلیم ہو حضرات پلکوں کو دیکھے عشقوں کا کعبہ حسین نے پلکوں کو دیکھے عشقوں کا کعبہ حسین نے مصر ثانی آنکھوں کو کر دیا ہے مدینہ حسین نے اور حضرات یہ مصر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے شعر آج ہر گھر سے یا حسین کی صدا آ رہی ہے ملاحظہ فرمائے حضرات دیکھیے گا ہر گھر سے آ رہی ہے صدا یا حسین کی سنے حضرات جہاں جب ملاحظہ حضرات ہر گھر سے آ رہی ہے صدا یا حسین کی ہر گھر سے آ رہی ہے صدا یا حسین کے توجہ کا تعلیم حضرات کافی ایک ہدایت چاہیے مصر ثانی فتنوں کو کر دیا تو بالا حسین نے جزاک اللہ جزاک اللہ اسلام کا وقار اندھیروں کی زد پہ تھا شیر سنیے گا حضرات بطور خاص آپ کی توجہ کا طالب ہوں اسلام کا وقار اندھیروں کی زد پہ تھا اسلام کا وقار اندھیروں کی زد پہ تھا
مصر ثانی پہ توجہ چاہیے حضرات کی بطور خاص طوفان میں چراغ جلایا حسین نے جزاک اللہ جزاک اللہ باطنیوں بی بی قبول کرے اسلام کا وقار اندھیروں کی زد پہ تھا اسلام کا وقار اندھیروں کی زد پہ تھا ثانی مصرہ طوفان میں چراغ جلایا حسین نے اور آج ظالم کا کوئی بھی حامی نہیں ملاحظہ فرمائے گا آزادی ہم اس طرح بھی حامی نہیں ہے کوئی ستم کا جہان میں کوئی نہیں ہے ملاحظہ فرمائے حضرات حامی نہیں ہے کوئی ستم کا جہان میں حامی نہیں ہے کوئی ستم کا جہان میں ملاحظہ فرمائے گا توجہ کا طالب مصر ثانی ظالم کو مر دیا ہے اکیلا حسین نے اور جناب ابو طالب کے حوالے سے انہی کا خون تھا یہ عمران کے لہو کا اثر دیکھ لے جہاں جناب ابو طالب کا خون ہے عمران کے لہو کا اثر دیکھ لے جہاں عمران کے لہو کا اثر دیکھ لے جہاں ملاحظہ فرمائے حضرات عمران کے لہو کا اثر سر کٹ گیا مگر نہ جھکایا حسین نے شکریہ جزاک اللہ جزاک اللہ عمران کے لہو کا اثر دیکھ لے جہاں عمران کے لہو کا اثر دیکھ لے جہاں سر کٹ گیا مگر نہ جھکایا حسین نے اور ذرا یہ بھی بطور خاص ملاحظہ فرمائے گا حضرات انکار کر کے بیعت فاسق کا دہر میں انکار کر کے بیعت فاسق کا دہر میں جزاک اللہ ظالم حکومتوں کے خزانے کھلے رہے بہت کوشش کی ظالم نے کہ ازاداری بند ہو جائے ملاحظہ فرمائے گا حضرات ظالم حکومتوں کے خزانے کھلے رہے
تسبیح کا شعر ملاحظہ فرمائیں گے حضرات بطور خاص جہاں جہاں بھی ہیں. اعلان کر رہا ہے مؤذن اذان میں, آج یہ اذان ہے یہ باقی ہے صرف میرے مولا حسین کی وجہ سے ہے. اعلان کر رہا ہے مؤذن اذان میں, چھوڑا نہیں نماز کو تراسا حسین نے. سر کٹ گیا مگر ہے تلاوت کا سلسلہ. ملاحظہ فرمائیں گے حضرات آخری شیر فضائل کے حوالے سے. سر کٹ گیا مگر ہے تلاوت کا سلسلہ. توجہ کا تعلیم حضرات مصر ثانی پر. قرآن کو کبھی بھی نہ چھوڑا حسین نے. سنیں گا ذرا بطور خاص. آسان نہیں ہے ملنا شہادت کا مرتبہ. آسان نہیں ہے یہ صرف میرے مولا حسین کی کرامت ہے. ملاحظہ فرمائیں گے حضرات. آسان نہیں ہے ملنا شہادت کا مرتبہ. ذرے حضرات یہ مصائب کے حوالے سے ایک شعر. ملتا نہیں مضمون مریضا کو ایک پل. ملتا نہیں سکون مقدہ. ملاحظہ فرمائیں گے حضرات. بسم اللہ. مقدہ سماعت حضرات. نوحہ سلام مرسی آسان نہیں سہر. ملاحظہ فرمائیں گے حضرات. نوحہ سلام مرسی آسان نہیں سہر. نوحہ سلام مرسی آسان نہیں سہر. مصر ثانی. وہ لکھ دیا جو مجھ سے لکھا یا حسین نے. ہر گھر سے آ رہی ہے فرمائش. ہر گھر سے آ رہی ہے صدا یا حسین کے. سنے حضرات. ہر گھر سے آ رہی ہے صدا یا حسین کے. فتوہ